الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين وقال تعالى في مقام آخر إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وقال تعالى في مقام آخر يعلم خائنة الأعين وما في الصدور يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اگر سارے دنیا کے انسان صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی مانند ہو جائے اور دن رات عبادت کرنے لگ جائے تب بھی اللہ رب العزت کی شان میں ان کی عبادتوں سے کوئی اضافہ نہیں ہوتا اور اگر سارے دنیا کے انسان مل کر فرعون بن جائے شداد بن جائے نمرود بن جائے قارون بن جائے اور اس دنیا کو ظلم سے اور گناہوں سے بھر دے تب بھی اللہ رب العزت کی شان میں کسی قسم کی کمی نہیں آنی اسی بات کو انبیاء علیہم السلام نے سمجھایا اور انبیاء علیہم السلام نے انہی باتوں کو اپنی امت اور اپنی قوم کے آگے رکھا کہ اگر اللہ سے تعلق جوڑنا چاہتے ہو تو ان چیزوں کی پابندی کی جائے چنانچہ حضور علیہم السلام سے جو باتیں ثابت ہیں اس میں دو قسم کی چیزیں ثابت ہیں کہ اگر کوئی شخص کوئی بندہ اپنے رب سے تعلق جوڑنا چاہتا ہے تو انہیں دو طرح سے پاکیزہ اپنے آپ کو بنانا ہوگا پہلی قسم کی پاکیزگی وہ ہے جو جسم کی پاکیزگی ہے جسے دوسرے اصطلاح میں طہارت کہا جاتا ہے پاکیزگی کہا جاتا ہے یہ بھی ضروری ہے اور دوسری قسم کی پاکیزگی وہ ہے جو انسان کے حواس خمسہ کی پاکیزگی ہے وہ بھی ضروری ہے
پہلی قسم کی پاکیزگی جو جسم کی پاکیزگی ہے، جسم کی طہارت ہے، یہ اس لیے ضروری ہے کہ اگر جسم ناپاک ہوگا، دنیا میں ہم دیکھتے ہیں اگر کسی آدمی کا جسم ناپاک ہو اور اس سے بدبو آ رہی ہو تو دوسرا آدمی اس سے کراہت محسوس کرتا ہے کہ اس آدمی سے بدبو آ رہی ہے، اس لیے کہ یہ آدمی ناپاک ہے۔ تو جو بندہ اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے اسے اپنے آپ کو پہلے نمبر پر جسم کو ظاہری تمام گندگیوں سے پاک کرنا ہوگا۔ اسی لیے حضور علیہ السلام نے استنجا کا طریقہ بھی بتلا دیا، اور اسی لیے مشرکین نے اعتراض کیا کہ یہ کیسے نبی ہیں کہ جو استنجا کا طریقہ بھی بتلاتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا، جی ہاں، صحابہ نے جواب دیا، یہ ہمارے نبی ہیں کہ جنہوں نے زندگی کے ہر گوشے کا طریقہ ہمیں سکھلا دیا ہے۔ آج کی دنیا میں مسلمانوں سے ایک بڑا شکوہ یہ بھی ہے کہ آج کی دنیا میں ہماری نوجوان نسلوں کو طہارت ہی کا طریقہ نہیں معلوم کہ طہارت کیسے کیا جاتا ہے، استنجا کیسے کیا جاتا ہے، پاکی کیسے حاصل کی جاتی ہے، غسل جو اس انسان پر فرض ہو جائے اس کا طریقہ کیا ہے، غسل کا طریقہ کیا ہے، وہ بھی ہمیں نہیں معلوم۔ اسی لیے وہ آدمی ناپاک ہو کر بسا اوقات عبادت کر رہا ہوتا ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے استنجا کا طریقہ بتایا، اور استنجا کے طریقے میں دو چیزوں سے بچنے کا ہمیں حکم بھی دیا۔ پہلی چیز بتلائی کہ پیشاب کے چھینٹوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، پیشاب کے چھینٹوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ استنزہوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه، پیشاب کے چھینٹوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس لیے کہ قبر کا جو عذاب ہے، جو قبر کا عذاب اکثر لوگوں کو ہوگا، وہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہوگا۔ اور صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام اگر کہیں استنجا کے لیے جاتے اور زمین سخت ہوتی تو آپ علیہ السلام اس سخت زمین کو کسی لکڑی سے نرم کرتے اور پھر اس جگہ پر استنجا فرمایا کرتے تھے۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کا گزر دو قبروں پر ہوا اور آپ ان کے قریب سے گزرے، تو قریب سے گزرتے وقت آپ نے اس کے قریب ایک درخت کی شاخ کو توڑا، اور توڑنے کے بعد آدھی شاخ ایک قبر پہ لٹکائی، آدھی شاخ دوسری قبر پہ۔ وہ صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا، انہما لیعذبان، ان دونوں قبروں والوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور عذاب کسی بڑی بات کی وجہ سے نہیں ہو رہا کہ انہوں نے کسی کو قتل کیا، یا انہوں نے کسی زنا کیا، یا انہوں نے شراب پی، یا انہوں نے غیبت کی، کا عذاب کسی بڑی بات کی وجہ سے نہیں ہو رہا، عذاب دو چھوٹی باتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اور اگر یہ دونوں چاہتے تو اس سے بچ بھی سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو نہیں بچایا۔ اما احدہما فلا یستطیر من البول، ان دونوں میں سے ایک آدمی وہ ہے جو پیشاب کی چھینٹوں سے اپنے آپ کو نہیں بچاتا تھا۔ واما الاخر فکأن یمشی من نمیمہ، اور دوسرا آدمی وہ ہے جو چغل خوری کیا کرتا تھا۔ کہ یہ دونوں آدمی ہے اور ان دونوں میں سے ایک کو جو عذاب ہو رہا تھا وہ پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ قرآن مجید کے اندر اللہ نے اہل قبا کی تعریف فرمائی۔ اہل قبا، جب حضور علیہ السلام مکہ سے آئے تو پہلے قبا تشریف لائے، اور قبا والوں نے آپ کا استقبال کیا، اور یہی قبا والے تھے جنہوں نے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا، یہ جو اشعار بچیوں نے پڑھے تھے یہ قبا والوں کی بچیاں تھیں، یہ قبا والوں کی تھیں۔ تو حضور علیہ السلام جب قبا تشریف لائے اور قبا سے دوبارہ پھر مدینہ منورہ آئے تو اللہ نے قبا والوں کی تعریف بیان کی۔
فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. یہ قبا والے ایسے لوگ ہیں, یہ پاکی کو پسند کرتے ہیں اور اللہ بھی پاکی کو پسند کرتا ہے. یہ قبا والے پاکی اختیار کرتے ہیں, اللہ بھی ان کو پسند کرتا ہے. اس لیے کہ ان اللہ یحب التوابین, اللہ توبہ کرنے والے کو بھی پسند کرتا ہے. ویحب المتطہرین, اللہ پاکی کرنے والوں کو بھی پسند کرتا ہے. صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور نے قبا والوں کو بلایا اور بلانے کے بعد فرمایا, اللہ نے تمہاری تعریف بیان کی, آخر کیا کرتے ہو؟ قبا والوں نے کہا, ہم اور تو کوئی عمل نہیں کرتے, البتہ ایک عمل ہے کہ جب بھی ہم استنجا کرتے ہیں تو پانی کے ساتھ پتھر کا بھی استعمال کرتے ہیں, پانی کا بھی استعمال کرتے ہیں, پانی کے ساتھ پتھر کا بھی استعمال کرتے ہیں. شاید اس وجہ سے اللہ نے ہماری تعریف بیان کی ہو. حضور علیہ السلام نے فرمایا, جی ہاں یہی وجہ ہے اور اسی وجہ سے اللہ نے تمہاری تعریف کو قرآن مجید کے اندر بیان کر دیا. فیہ رجال یحبون ان یتطہروا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں اور مشہور صحابی رسول ہیں. غزوہ احزاب سن 5 ہجری میں ہوا, شوال کے مہینے میں ہوا. تو غزوہ احزاب کے 25 دن بعد حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہوا. غزوہ احزاب میں ان کو ایک تیر لگ چکا تھا اور اس زخم کی تاب نہ لاتے ہوئے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جلیل القدر صحابی کہ جب اس دنیا سے گئے تو حضور نے فرمایا, اہتز عرش الرحمن لموت سعد, کہ عرش تو رحمان اللہ کا عرش میں ہل چکا سعد کی موت کی وجہ سے. یہ وہ صحابی ہیں, اور یہ وہ صحابی ہیں کہ جب ان کا جنازہ پڑھانے کے لیے حضور تشریف لا رہے تھے تو فرمایا کہ اپنے پنجوں کے بل آ رہے تھے. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ آج آپ پنجوں کے بل آ رہے ہیں؟ کہا, جی ہاں 70,000 فرشتے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جنازے میں شرکت کے لیے آ رہے ہیں, اور یہ وہ 70,000 فرشتے ہیں جو آج تک اس دنیا میں نہیں اترے, یہ پہلی دفعہ آ رہے ہیں, اسی لیے میں پنجوں کے بل جا رہا ہوں. اور یہ وہ صحابی ہیں کہ جب حضور نے ان کو قبر میں خود اتارا, حضور نے قبر میں ان کو خود اتارا, اور جب حضور ان کو قبر میں اتارنے لگے تو حضور کے چہرے پر تھوڑی سی مسکراہٹ بھی آئی, پھر آپ نے شرم کی وجہ سے اپنا رخ پھیر دیا. صحابہ فرماتے ہیں, ہم حیران ہوئے کہ یا رسول اللہ آج ہم نے ایسا عمل دیکھا جو پہلے نہیں دیکھا, کہ آپ پہلے مسکرائے پھر اپنا رخ موڑا. حضور علیہ السلام نے فرمایا, جی ہاں میں اس لیے مسکرایا کہ جب میں نے سعد کو قبر میں اتارا تو حوریں آئی, ایک نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا نکاح سعد سے کر دیجئے, دوسری نے کہا میرا نکاح سعد سے کر دیجئے. کہا میں ان کو دیکھ کر مسکرایا اور ایک نے تو میرا دامن بھی پکڑ لیا. کہا اس وجہ سے مجھے حیا محسوس ہوئی. یہ وہ صحابی ہیں, لیکن جب ان کو قبر میں اتارا اور قبر میں دفنانے کے بعد حضور علیہ السلام تھوڑی دیر کھڑے ہوئے اور جب جانے لگے تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زغتہ آیا. زغتہ, زغتہ عربی میں کہتے ہیں کہ ہر ایک کو اس دنیا میں جو اللہ کی نعمتیں اس نے استعمال کی یا جو اس سے گناہ کیے تو قبر کا جو پہلا عذاب ہے وہ زغتہ ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. زغتہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی دونوں پسلیاں ایک دوسرے میں مل جاتی ہیں, تنگ ہو جاتا ہے. بسا اوقات انسان تنگ جگہ پہ جائے اور یہ دونوں پسلیاں ایک دوسرے سے مل رہی ہو تو انسان کہتا ہے کہ میرا سانس گھٹ گیا, میرا سانس بند ہو رہا ہے. تو یہ زغتہ قبر میں پیش آنا ہے. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زغتہ پیش آیا, حضور علیہ السلام نے فوراً ہاتھوں کو بلند کیا, اللہ نے اس زغتے کو ہٹایا. حضور علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا کہ سعد کو بھی زغتہ پیش آیا, اور سعد کو بھی زغتہ کسی بڑی بات کی وجہ سے نہیں آیا. کہا کہ کچھ زمانے میں اونٹ کے پیشاب کے چھینٹوں کے نہ بچنے کی وجہ سے میرے خیال سے ان کو زغتہ پیش آیا.
اون کے پیشاب کے چھینٹوں کے نہ بچنے کی وجہ سے میرے خیال سے زغدہ پیش آیا، لیکن حضور کی دعا تھی، حضور کی دعا سے فوراً وہ زغدہ ہٹا۔ تو پہلا عذاب اول ما یحاسب به القبر، پہلا جو محاسبہ ہوگا قبر کے اندر، اور پہلا جو عذاب ہوگا وہ اس آدمی کو ہوگا جو پیشاب کی چھینٹوں سے اپنے آپ کو نہیں بچاتا ہوگا۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام سے کسی نے عرض کیا، یا رسول اللہ قبر میں عذاب کس وجہ سے ہوتا ہے؟ تو حضور نے جواب دیا، قبر میں عذاب پیشاب کی چھینٹوں کے نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو ہم اس دنیا کے اندر ظاہری صفائی کا اہتمام کریں اور ان چھینٹوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ دوسرے نمبر پر اس سنجا میں ضروری ہے وہ ہے کہ قطروں سے اپنے آپ کو بچانا، قطروں سے اپنے آپ کو بچانا یہ بھی ضروری ہے۔ چھینٹیں الگ ہیں اور قطرے الگ ہیں، اس سے بھی ہم اپنے آپ کو بچائیں۔ آج کے دور میں 95% لوگ اس مرض کا شکار ہیں۔ علماء نے اس کے لیے کچھ تدابیر بیان کیے ہیں، اور یاد رکھیے کہ اللہ حق بات کہنے سے نہیں شرماتا۔ جب اللہ نہیں شرماتا تو ہمیں بھی اس بارے میں شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ کہ اس سے بھی اپنے آپ کو کیسے بچائیں، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے۔ علماء نے لکھا کہ جب بھی نماز کا وقت آئے تو اس وقت جو لوگ اس مرض کا شکار ہیں وہ اس وقت استنجا نہ کریں، صرف وضو کر کے نماز پڑھ لیں، اور نماز کے وقت سے ایک گھنٹہ پہلے یا آدھا گھنٹہ پہلے اس کا اہتمام کریں۔ اور دوسری بات علماء نے لکھی، جو اس مرض کا شکار ہیں انہیں چاہیے کہ جب بھی وضو کا اہتمام کریں تو وضو کے بعد فوراً کچھ چھینٹے مار دیا کریں، یہ حضور سے ثابت ہے۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے وضو فرمایا، اور وضو فرمانے کے بعد تھوڑی پانی کے چھینٹے لی اور چھینٹے مار دی، اور پھر فرمایا ھذا اسباغ الوضوء، یہ مکمل وضو ہے جو میں نے تمہیں دکھا دیا، ھذا اسباغ الوضوء، یہ مکمل وضو ہے جو میں نے تمہیں دکھا دیا۔ تو اسلام یہ کہتا ہے کہ الطہور شطر الایمان، صفائی تو ایمان کا جز ہے۔ تو جو اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ پہلے نمبر پر جسم کی ظاہری صفائی کا اہتمام کریں، اور دوسرے نمبر پر حواس خمسہ کو بھی پاک رکھیں۔ اللہ نے حواس خمسہ دیے ہیں، حواس خمسہ ہر انسان کو دیے۔ حواس خمسہ کسی کہتے ہیں؟ آنکھ، زبان، کان، دونوں ہاتھ، اور اس کو حواس خمسہ کہا جاتا ہے۔ اس حواس خمسہ کو بھی پاک کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ چیز اللہ کی امانت ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا، انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا۔ اللہ نے کہا، ہم نے ایک امانت کو پہاڑوں کے آگے رکھا کہ تم اس امانت کو پورا کرو گے؟ پہاڑوں نے کہا، نہیں یا رب، میں اس امانت کو پورا نہیں کر سکتا۔ زمین کے آگے رکھا، اس امانت کو پورا کرو گے؟ زمین نے کہا، میں بھی پورا نہیں کر سکتا۔ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَا، انہوں نے اٹھانے سے انکار کر دیا۔ اللہ نے انسان کے آگے رکھا، انسان نے کہا، میں اس کو پورا کروں گا۔ یوم السبت کے اندر اللہ نے انسان کے سامنے اس امانت کو رکھا، انہ کان ظلوما جہولا۔ اللہ نے کہا، یہ انسان تو بڑا ہی جاہل اور ظالم ہے، اس امانت کو اس نے اٹھا لیا۔ دنیا میں ہم امانت کا ہم نے وسیع مفہوم نہیں لیا، ہم نے امانت کا مفہوم انتہائی چھوٹا لیا ہے۔ وہ کیا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں امانت وہ ہے کہ کسی آدمی کے پاس رقم رکھوائی جائے، اور وہ آدمی وقت پر اگر آپ کو آپ کی رقم نہ دے تو گویا کہ یہ امانت میں خیانت کی، یہ امین نہیں ہے۔ لیکن شریعت کے اندر امانت کا مفہوم بہت بڑا وسیع ہے، شریعت میں امانت کا مفہوم چھوٹا نہیں ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم، اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کی خیانت مت کرو۔ وتخونوا اماناتکم، اپنے امانتوں کی خیانت مت کرو۔ یہ امانت کیا ہے؟ علماء نے لکھا، یہ امانت یہ ہے کہ اللہ نے کہا کہ اس دنیا میں تمہیں میں بھیج رہا ہوں، میں تمہارا رب ہوں، اور مرنے تک جو تمہیں نعمتیں عطا کروں گا وہ نعمتیں
میری مرضی کے مطابق تم نے استعمال کرنی ہے، اپنی مرضی کے مطابق استعمال نہیں کرنی۔ اگر اس بندے نے اللہ کی نعمتوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کیا تو اس کا مطلب یہ ہے اس نے اپنے حواس خمسہ کی امانت کا خیال کیا، وگرنہ اگر اللہ کی نعمتوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال نہیں کیا تو اس نے گویا کہ اللہ کی نافرمانی کر دی۔ اسی لیے کہ اللہ نے کہا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، وہ اللہ آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے۔ اللہ نے آنکھوں کی خیانت کا لفظ استعمال کیا کہ آنکھ اگر بری نظر سے دیکھتی ہے، آنکھ غلط جگہوں پر دیکھتی ہے، اس کا مطلب یہ کہ یہ آدمی آنکھ کی خیانت کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ امانت کا حق ادا نہیں کر رہا۔ وما تخفی الصدور، جو سینوں میں ہمارے راز چھپے ہوئے ہیں، جو سینوں میں وساوس آ رہے ہیں، اللہ نے کہا میں ان کو بھی جانتا ہوں۔ یاد رکھیے، دنیا میں ایک آدمی گھر کرائے پر لیتا ہے تو جو کرائے پر لینے والا آدمی ہوتا ہے وہ اس گھر کو مالک سمجھ کر یوز نہیں کرتا، وہ کرائے دار سمجھ کر استعمال کرتا ہے۔ اگر کوئی کرائے دار اس گھر کے اندر اپنی مرضی کے مطابق کھیلے ٹھوکنا شروع کر دے، اپنی مرضی کے مطابق چیزیں بنانا شروع کر دے، تو مالک کہے گا کہ آپ میرے گھر سے نکل جائیں، یہ گھر میں نے آپ کو استعمال کے لیے دیا، اس کا مالک بننے کے لیے نہیں دیا۔ اسی طرح آپ کہیں پر جاتے ہیں، ایئرپورٹ سے نکلتے ہیں تو گاڑیاں رینٹ پہ ملتی ہیں، اگر آپ اس گاڑی کو مس یوز کرتے ہیں تو وہ کہیں گے یہ گاڑی ہماری ہے، مالک ہم ہیں، ہم نے آپ کو صرف کرائے پر دی ہے، ہم نے آپ کو اس کا مالک نہیں بنایا۔ اللہ نے یہ جو ہمیں آنکھیں دیے، اللہ نے یہ جو ہمیں کان دیے، اللہ نے یہ جو ہاتھ دیے، یہ اللہ کی امانت ہیں۔ اسی لیے اللہ نے کہا کہ خودکشی حرام ہے، اس لیے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ خودکشی اس لیے حرام ہے کہ یہ ہماری جان نہیں ہے، یہ اللہ کی جان ہے، یہ اللہ کی امانت ہے، اس پر ہمارا حق نہیں ہے، ہمیں صرف اس پر حق موت تک ہے کہ ہم اس کا استعمال کریں تو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کریں، وگرنہ جب یہ آنکھیں بند ہو جائیں گی تو احادیث میں کیا آتا ہے، قیامت کا دن ہوگا اگر کسی آدمی نے اس آنکھ کی خیانت کی ہوگی تو حضور نے فرمایا اس آنکھ کے اندر ایسی سیخیں ڈال دی جائیں گی کہ ان سیخوں کی وجہ سے اس کی بینائی چلی جائے گی، اور وہ کہے گا کہ نورهم یسعى بین ایدیہم وبایمانہم یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا۔ یہ قیامت کے دن جب یہ سیخیں ڈالی جائیں گی تو یہ کہیں گے ایمان والوں سے اپنی روشنیوں میں سے کچھ روشنی ہمیں بھی دو، یہ آپ کی روشنی جو ہے تمہیں نظر آ رہا ہے، ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ ایمان والے کہیں گے جو روشنی کی جگہ تھی وہ دنیا تھی، یہاں پہ روشنی حاصل نہیں کر سکتے، دنیا میں اگر نیک عمل کیا ہوتا، دنیا میں اگر ان آنکھوں کا خیال کیا ہوتا، ان آنکھوں کی امانت کا حق ادا کیا ہوتا تو آج تمہیں اللہ کی طرف سے روشنی ہی روشنی ملتی، لیکن آج تم نے اس کا حق ادا نہیں کیا، اس لیے آج تمہارے کانوں کے اندر سیخیں ڈالی جائیں گی۔ اور اگر کسی نے کان کا حق استعمال نہیں کیا تو حدیث میں آتا ہے کہ موسیقی کانوں کی زنا ہے، اگر کوئی اس کانوں سے موسیقی سنتا ہوگا تو کہا موسیقی کانوں کی زنا ہے، اور موسیقی سننے سے فرمایا انسان کے دل میں نفاق ایسا اٹھتا ہے اور انسان کے دل میں خواہشات جنم لیتی ہے، تو اس موسیقی سننے والوں کے کانوں میں بھی اللہ سیخے ڈالے گا کہ اس نے اس کان کا حق ادا نہیں کیا، جو اللہ کی طرف سے اس کو امانت ملی اس امانت کا اس نے حق ادا نہیں کیا، اور اگر اس زبان کا حق ادا نہیں کیا تو حدیث میں آتا ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا جو انسان مجھے اس دونوں جبڑوں کے درمیان اس گوشت کے لوتھڑے کی ضمانت دے گا ازمن له الجنہ، میں جنت کی ضمانت اس آدمی کو دے دوں گا کہ جس انسان نے اس گوشت کے لوتھڑے کی مجھے ضمانت دے دی میں اس آدمی کو جنت کی ضمانت دے دوں گا۔ تو لا ایمان لمن لا امانت لہ، اس آدمی کا کوئی ایمان نہیں جس کے اندر امانت داری نہیں ہے۔ تو امانت کا بھی شریعت نے بڑا خیال رکھا، اور اسی لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنی امانتوں کا بہت خیال کیا کرتے تھے۔ امانتوں کے اندر انسان کی ذمہ داریاں بھی آتی ہیں،
ایک انسان کہیں پر کام کر رہا ہے، مزدوری کر رہا ہے، تو اس کام کی جگہ پر جو وہ مزدوری یا کام کر رہا ہے جتنا ٹائم انہوں نے کہا ہے، اب یہ اس کے پاس امانت ہے، اس امانت کا بھی خیال ضروری ہے۔ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کے سفر پہ تشریف لے گئے، تو جب شام کے سفر سے واپس آئے تو امیر المومنین کی عادت تھی کہ رات کے وقت گشت کیا کرتے تھے، تو رات کے وقت نکلے اور اکیلے نکلے اور گشت کرتے کرتے ایک بڑھیا کے خیمے پہ پہنچے، اور اس بڑھیا کے خیمے پہ پہنچنے کے بعد بڑھیا سے کہا کہ کیا حال ہے تیرا؟ بڑھیا نہیں پہچانتی تھی امیر المومنین کون ہے، کیا حال ہے تیرا؟ کہنے لگی میرا حال نہایت ہی برا ہے، اور یہ بتاؤ کہ عمر آ چکا ہے امیر المومنین یا نہیں؟ کہا عمر کی کیا خبر لیتے ہو، اپنا حال بتاؤ۔ کہا نہیں، میں اللہ سے اس کا بدلہ ضرور لوں گی کہ عمر ہمارا خیال کیوں نہیں کرتا۔ تو امیر المومنین تھے، کہنے لگے عمر کو آپ کو کیا معلوم، آپ کے بارے میں عمر کو کیا پتا؟ تو بڑھیا کہنے لگی اگر عمر کو میرے بارے میں نہیں پتا تو پھر ہمارا امیر المومنین کیوں بنا ہوا ہے؟ اگر اپنے رعایا کے بارے میں علم نہیں تو ہمارا امیر کیوں بنا ہوا ہے؟ امیر تو وہ ہوتا ہے جسے اپنی رعایا کی ایک ایک دکھ کا احساس ہو، اگر اسے نہیں معلوم ہمارا امیر کیوں بنا ہوا ہے؟ میں قیامت کے دن میرا ہاتھ ہوگا اور عمر کا گریبان ہوگا، میں قیامت کے دن اس سے اپنا بدلہ ضرور لوں گی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب قیامت کی بات سنی تو یہ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خوف خدا رکھنے والے صحابی تھے، اور ایسے صحابی تھے کہ مفسرین کہتے ہیں کہ امیر المومنین آنکھوں سے آنسو اتنی جاری ہوتی تھی اور رات کو اتنا روتے تھے کہ ان کے چہرے پر لڑیوں نے، آنکھوں کے آنسو کی لڑیوں نے لکیریں بنائی ہوئی تھیں اور نشان بنائے ہوئے تھے، اور باقاعدہ نظر آتی تھی کہ وہ لکیریں تھیں، اور اتنا رونے کی وجہ سے وہ لکیریں بن چکی تھیں۔ تو خوف خدا رکھنے والے تھے اور عدل رکھنے والے تھے، اور حضور نے جن کے بارے میں فرمایا لو کان بعدی نبیا لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بڑھیا کی بات سنی تو بڑھیا کی بات سننے کے بعد فرمایا کہ اگر آپ اپنی مظلومیت مجھے بھیج دیں، میں آپ کی مظلومیت لینا چاہتا ہوں، لیکن آپ عمر سے قیامت کے دن بدلہ مت لینا، عمر کا گریبان مت پکڑنا۔ کہنے لگے یہ کیسے باتیں کر رہے ہو، آج تک کسی نے اپنی مظلومیت بھی بیچی ہے؟ آج تک کوئی اپنی مظلومیت بیچ رہا ہوگا، میں اپنی مظلومیت نہیں بیچوں گی، میں قیامت کے دن میرا ہاتھ ہوگا، عمر کا گریبان ہوگا۔ اتنے میں جلیل القدر صحابی سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لا رہے تھے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لا رہے تھے، انہوں نے دیکھا تو دور سے مخاطب کیا یا امیر المومنین، اے امیر المومنین۔ بڑھیا نے یہ بات سنی کہ امیر المومنین تو یہ خود ہے، تو کہنے لگی واہ حسرتا، افسوس ہے کہ میں نے کیا کہہ دیا، میں نے تمہیں کیا کہہ دیا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے تمہیں اپنی مظلومیت بیچنی ہوگی، اور جب تک اپنی مظلومیت نہیں بیچو گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ تو بڑھیا نے کہا 25 دینار دے دو۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 25 دینار دیے، اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اب لکھو کہ اس بڑھیا کی یہ مظلومیت ہے اور عمر 25 دینار ادا کر رہا ہے، اور اس لیے ادا کر رہا ہے کہ کل قیامت کے دن یہ بڑھیا عمر کا گریبان نہ پکڑے، اور اس کے گواہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اس کے گواہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اور یہ بات بھی لکھو کہ عمر نے اپنی امانت کا حق ادا کر دیا، عمر نے اپنی امانت کا حق ادا کر دیا، یہ بات بھی کہا لکھو۔ اور جب ان حضرات نے یہ بات لکھی تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 25 دینار دیے اور بڑھیا سے کہا کہ آج کے بعد آپ کی خبر گیری میں ضرور لوں گا، اور آپ نے عمر کو بہت کچھ سمجھا دیا ہے، اور اس روئے زمین پر عمر سے بھی زیادہ سمجھدار لوگ موجود ہیں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اور گھر آنے کے بعد اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آج یہ فیصلہ ہوا ہے اور یہ رقعہ آج ہم نے لکھوایا ہے،
جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے کفن میں بھی اس رقعے کو رکھنا کہ اس رقعے کی وجہ سے اللہ مجھے قیامت کے دن میرا گریبان یہ بڑھیا نہ پکڑ لے، اس لیے کہ میں نے اس دنیا میں اپنی برات کر چکا ہوں اس سے اور اس دنیا میں اس بڑھیا نے مجھے معاف کر دیا ہے، لیکن دل کے اندر خوف خدا تھا، دل کے اندر اللہ کی خشیت تھی، دل کے اندر ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت کے آگے یہ میرا گریبان نہ پکڑ لے۔ تو اس دنیا میں امانتوں کا خیال کرنا یہ بھی ضروری ہے، ورنہ یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن وہ بھی ایک دن ہوگا جس دن اللہ کے سامنے سب کو کھڑا ہونا ہوگا، اور اس دن جس نے امانت میں خیانت کی ہوگی، چاہے کسی کی رقم کھا کر اس نے خیانت کی، چاہے کسی پر زیادتی کی، چاہے اس نے کسی کے حق کو حق تلفی کی، اور چاہے اللہ نے جو اس آدمی کو نعمتیں دی اور ان نعمتوں میں خیانت کی اور ان نعمتوں کی ناشکری کی اور ان نعمتوں کی ناقدری کی، تو کل قیامت کے دن فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ صَدَقُوا، اللہ نے کہا ہم قیامت کے دن ان لوگوں سے بھی سوال کریں گے جن کو ہم نے رسول بنا کر بھیجا، قیامت کے دن ان سے بھی سوال ہوگا کہ جن کو دنیا میں لوگ کہتے تھے یہ بڑے سچے لوگ ہیں اور یہ بڑے اچھے لوگ ہیں، وَلْيَسْأَلِ الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ، سچوں سے قیامت کے دن ان کی سچائی کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم دنیا میں اپنے آپ کو بڑے سچے کہا کرتے تھے، لوگ تمہیں سچے کہا کرتے تھے، آج بتاؤ کہ آج تمہارا کیا حال ہے۔ تو اس دنیا کے اندر اللہ نے ہمیں زندگی دی، اس زندگی کی ہم قدر سمجھیں، اور اللہ نے ہمیں یہ نعمتیں دی، ان نعمتوں کا ہم شکر ادا کریں، اور شکر یہ ہے کہ ہم اللہ کی نعمتوں کو اللہ کی فرما برداری میں استعمال کریں، اللہ کی نعمتوں کو اللہ کی نافرمانی میں استعمال نہ کیا جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔